وزیرالہ پنجاب مریم نواز شریف سے برطانوی ماہر تعلیم سر مائیکل بابر کی ویڈیو لنک کی میٹنگ ہوئی ہے. میٹنگ میں 5 کی ایریاز تعلیم، صحت، ایئر کوالٹی، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اور ریونیو موبلائزیشن پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. وزیرالہ مریم نواز شریف نے سی ایم ویژن 2030 پر بھی گفتگو کی ہے. تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ جی این این فصولہ سے. فصولہ بتائیے گا اس میٹنگ سے متعلق. آج بالکل وزیرالہ پنجاب مریم نواز سے برطانوی ماہر تعلیم سر مائیکل باربر نے ویڈیو لنک کے ذریعے جو ہے میٹنگ کی, اور میٹنگ میں 5 کی ایریا جس میں تعلیم، صحت، ایئر کوالٹی، سالٹ ویسٹ مینجمنٹ اور ریونیو موبلائزیشن پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. وزیراعلیٰ مریم نواز نے سی ایم ویژن 2030 پر جو ہے وہ تفصیلی گفتگو بھی کی ہے, اور شعبہ تعلیم اور صحت میں گورننس، مانیٹرنگ اینڈ ایلیویشن کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. اور اس موقع پر گفتگو میں کہنا تھا کہ معیار تعلیم بہتر کرنے کے لیے جدید طریقہ کار کا نفاذ جو ہے وہ پنجاب میں کیا جائے گا. مریم نواز نے کہا کہ سر مائیکل باربر نے کامیاب تعلیمی ماڈلز پر اپنے مشاہدے اور تجربات سے ہمیں آگاہ کیا ہے. نئی تعلیمی پالیسی کے نفاذ آپ کا شکریہ. آپ نے آگاہ کیا.